हेलो दोस्तों, सलाम, नमस्ते, नमस्कार, आदाब, प्रणाम, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूं कि आप सभी होंगे बहुत बहुत खुशहाल। तो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं जो हमारे मोहम्मद साहब ने फरमाया है कि औरतों के अंदर आधी अक्ल होती है। तो क्या सच में आधी अक्ल होती है? खैर, मुझे पूरी दुनिया की औरतों का तो मालूम नहीं है, अलग अलग समाज की महिलाओं का तो पता नहीं है, लेकिन हमारी मुस्लिम महिलाओं के बारे में ज़रूर ऐसा ही लगता है कि मोहम्मद साहब ने बिल्कुल 100% ठीक कहा है। पहली यही हदीस मुझे ऐसी लगी है जो मोहम्मद साहब ने बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया, सही अर्ज किया कि औरतों के अंदर आधी अक्ल होती है, इसीलिए उनकी आधी गवाही होती है। क्योंकि आधे अक्ल वाले की आधी गवाही होगी, इसलिए जायदाद में हिस्सा वगैरह भी कम होते हैं, आधे होते हैं, क्योंकि पूरी आधी अक्ल वाला कहीं पूरा का पूरा ना लुटा दे, वगैरह वगैरह। तो अब आप देखिए, यहीं से इनकी बेअक्ली शुरू हो जाती है कि नहीं, अल्लाह ने मर्द को कई कई शादियां करने का हक दिया है। जैसे कि इनके मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी शादियां की थी और चूहे का बच्चा भी बाकी शादियों से पैदा नहीं हुआ। तो बताइए, इससे दीन का क्या फायदा हुआ? जब आती है आयशा की बात आती है तो कहते नहीं, उसने इस्लाम को बहुत प्रमोट किया है, उसने इस्लाम को बहुत आगे बढ़ाया है। अरे भाई, उसे इस्लाम को ही आगे बढ़ाना था, अल्लाह को उससे दीन का ही काम लेना था, तो मोहम्मद साहब की बेटी बनकर भी कर सकती थी, और बेटी नहीं बल्कि पोती की उम्र की थी, नवासी की उम्र की थी। तो वो तो एक नवासी, एक पोती बनकर भी ये दीन के सारे फराइज, सारे अहकाम को अंजाम दे सकती थी। लेकिन नहीं, औरतों के अंदर आधी अक्ल है, और इसी अक्ल का हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फायदा उठाया है। जब इनसे पूछता हूं तुम्हें जन्नत में क्या मिलेगा, तो कहती है नहीं, हम तो जन्नत में 72 हूरों की सरदार नहीं बनेंगी। मैंने अच्छा, सरदार नहीं बनेंगी, बहुत खूब। मैंने इनसे पूछा, कई बार कई महिलाओं से मेरी बहस हुई, अच्छा मैंने तुम्हारे घर पर जो नौकरानी आती है, नौकरानी है ना, वो तुम उसकी सरदार नहीं हुई ना, तो क्या तुम अपने हस्बैंड को उसके साथ सेक्स करने दे सकती हो? तो एकदम, क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं बकवास नहीं कर रहा, मैं वही बता रहा हूं जो जन्नत में होगा, और एक नहीं, वहां 72 होंगी, और सब की सब वर्जिन होंगी, और 70-70 हजार लिबास पहने हुए होंगी, अंदर का गूदा तक दिख रहा होगा, जो ये खोल खोल के बयान करते हैं हमारे मौलाना हजरात। तो मैंने, क्या फिर वो कंकाल होंगे? क्या अस्थि पंजर होंगे? क्या सिर्फ हड्डियों के ढांचे होंगे जिनको ये पहना के लाया जाएगा? लेकिन नहीं, इनके हिसाब से बहुत खूबसूरत है, और हमारी महिलाएं जो है, हमारी मुस्लिम ख्वातीन खास तौर से, उनकी सरदारनी है। तो क्या आपको लगता है सच में इनके पास आधी अक्ल है? ये दिमाग से क्यों नहीं सोचती? मैंने इस विषय पर बहुत ज्यादा सोचा, बहुत गहराई से सोचा, तो एक ही जवाब मिला, ये आंखें खोलकर नहीं, टांगे खोलकर सोचती हैं। इसलिए इनको समझ में नहीं आता कि इस्लाम में हमारा क्या दर्जा है, क्या हुकूक हैं। मर्द ने कह दिया तलाक तलाक तलाक, जाओ सारे रिश्ते नाते खत्म। कल तक तुम जिसकी बीवी थी, आज उसके लिए एक पराई औरत हो गई हो, सब कुछ खत्म। तो इतना सा दर्जा इस्लाम में महिलाओं का, और महिलाएं कहती नहीं जी, बहुत ज्यादा हक दिए हैं। फिर आता है हलाला, हलाला तो कुरान से भी साबित है। तो हलाला तो कुरान से भी साबित हो, और फख्र के साथ कुछ महिलाएं कहती नहीं, ये मर्द को सजा है। अरे वाकई तुम्हारे अंदर कम अक्ल है। मर्द को सजा तो तब होती कि मर्द की भी उसी तरह से ऐसी की तैसी होती, जैसे कि तुम्हारी ऐसी की तैसी हो रही है। तो दोस्तों, ये बड़ी ही सोचने की बात है। ये आंखें खोल के सोचती हैं या टांगे खोल कर सोचती हैं, ये फैसला आप खुद से कीजिएगा। और हम अपनी मुस्लिम महिलाओं के ऊपर भी छोड़ रहा हूं, मैं किसी की बेइज्जती नहीं कर रहा हूं कि मैं इसी समाज से आता हूं तो इनकी मजाक कैसे उड़ा सकता हूं। मुझे इनसे बहुत हमदर्दी है, अपनी मुस्लिम ख्वातीन से। लेकिन गौर व फिक्र की बात है, अल्लाह क्या कह रहा है कुरान में? सूरह अल बकरा की 223 आयत है कि औरतें तुम्हारी खेती है, आगे से घुसो या पीछे से घुसो।
تو اس بات کو ڈیفینس کرنے کے لیے وہ نہیں آتے پروشوں سے زیادہ مہیلائیں آتی ہیں ہر ایکس مسلم چینل پر، نہیں اللہ تو ٹھیک کہہ رہا ہے، عورتیں تمہاری کھیتی ہے، اور کھیتی اس طرح سے دی کہ کھیت سے سب کچھ پیدا ہوتا ہے۔ چلو پیدا ہوتا ہے تو کیا ایک کسان تو اپنے کھیت کو بیچ بھی دیتا ہے ضرورت پڑنے پر، تو کیا تمہیں بیچا جا سکتا ہے؟ بتاؤ، خود سے فیصلہ کرو، تم کھیتی ہو، آگے سے گھسو یا پیچھے سے گھسو، یہ جو، اور اس پر مہیلاؤں کی آپ دیکھ سکتی ہیں، اس آیت کی تفسیر وہ بیان کر رہی، نہیں مرد کا حق ہے آگے سے پیچھے سے انیچرل سیکس کا۔ تو کیا کہیں گے آپ؟ آنکھیں کھول کے سوچتی ہیں یا ٹانگیں کھول کر سوچتی ہے؟ آپ خود اس پر فیصلہ کیجئے۔ اور تو اور ایک حدیث جب میرے سامنے سے گزری بخاری کی 511 حدیث، تو اس کو سننے کے بعد تو میرے پیروں سے زمین نکل گئی کہ اتنی واہیات حدیث کے اس لیول پہ مہیلاؤں کو نیچے گرا دیا ہے ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے، اتنا نیچے گرا دیا ہے کہ اگر کوئی مرد نماز پڑھ رہا ہے اور سامنے سے ایک کتا، ایک گدھا یا ایک عورت گزر جائے تو اس کی نماز ٹوٹ جائے گی۔ یعنی میری پیاری بہنوں، ماؤں، تمہاری اوقات ایک کتے کے، ایک گدھے کے برابر ہے۔ خیر اس میں سور کا ذکر نہیں کیا، جب کتے کے گزرنے سے نماز ٹوٹ سکتی ہے، گدھے کے گزرنے سے ٹوٹ سکتی ہے، تو سور کے سامنے سے گزرنے سے کیسے نماز سلامت رہ سکتی ہے؟ تو تم کتا، گدھا، سور، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تمہارا اسلام کہہ رہا ہے، یہ تمہارا نبی کہہ رہا ہے۔ ایک حدیث اور آتی ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ جہنم میں سب سے زیادہ عورتیں جائیں گی۔ یار کبھی تم نے یہ سوچا ہے، کبھی خیال آیا ہے، کیا کبھی یہ جانا ہے کہ جہنم میں سب سے زیادہ ہم جائیں گے؟ مطلب مرد کتنے بھی گناہ کر لیں، وہ توبہ کر لے گناہ کے بعد، اللہ مردوں کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا، لیکن مہیلاؤں کے گناہ معاف نہیں کرے گا۔ اور تو اور کہا جاتا ہے کہ کیا کہتے ہیں، عورتیں جو شیطان کا روپ ہوتی ہیں، عورتوں پر شیطان ہوتے ہیں۔ ارے بھائی یہ مردوں کی آنکھیں کہاں چلی جاتی ہے؟ شیطان کس پہ زیادہ ہے؟ کس پہ زیادہ شیطان ہے؟ اگر تم نے مان لیا کہ راستے میں ایک گندگی پڑی ہے، یہاں پہ ٹٹی پڑی ہے، تو ٹٹی تو پڑی ہے اپنی جگہ پر، تو دیکھنے والا بار بار گھور کے ٹٹی کو زیادہ گناہ گار ہے یا ٹٹی زیادہ گناہ گار ہے؟ خیر میں اپنی مسلم مہیلاؤں کو اس سے نہیں کہہ رہا ٹٹی سے، حالانکہ اللہ نے تو کہہ دیا ہمیں نجس سورہ توبہ میں کہ کافر جو نجس ہے، نجس مطلب ناپاک، ٹٹی پوٹی، تو ہماری تو خیر یہ ویلیوز ہے، ہم کچھ کہنے کا حق ہی کیا رکھتے ہیں۔ لیکن پھر بھی میں نے چاہتا تھا اپنی مسلم مہیلاؤں کو بتاؤں، سمجھاؤں۔ آپ خود سوچئے، خود فیصلہ کیجئے کہ رمضان میں سب سے زیادہ عبادتیں عورتیں کرتی ہیں، یہ رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، قرآن کی تلاوت سب سے زیادہ عورتیں کرتی ہیں گھروں میں، روزے کوئی قضا ہو جائے تو قضا روزے بھی بعد میں عورتیں رکھتی ہیں، اپنے چھوٹے بچوں کی پرورش کرتی ہے، صبح اٹھتی ہے، سحری کھلاتی ہے، اور جب روزے کی افطار کا ٹائم ہو جاتا ہے تو سب کے لیے افطار کی تیاری کرتی ہے، دن بھر کھانا بناتی ہے، وہی روٹین ہوتا ہے اس کے کام کاج کا جو پہلے سے ہے۔ مرد تو ایک بار کو چھٹی بھی کر لیتا، آج روزہ رکھا تھا، آفس میں جانے کا موڈ نہیں تھا یا مزدوری پہ جانے کی ہمت نہیں تھی، تو مرد کو اللہ معاف کر دے گا، لیکن ایک مہیلا کو معاف نہیں کرے گا۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے دوستوں؟ اس سے یہی تو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو اسلام جو ہے پورا مردوں کا مذہب ہے، اس میں مہیلاؤں کا کوئی دخل نہیں ہے۔ اور جب میں ان مہیلاؤں کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، اور میں کیا مجھ جیسے ان گنت ایکس مسلم اس بات کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سمجھ میں نہیں آتا۔ پھر وہی بات آتی ہے کہ یہ آنکھیں کھول کر نہیں، ٹانگیں کھول کر سوچتی ہیں۔ تو دوستوں میں ایک بڑی خوبصورت سی چیز دکھانے جا رہا ہوں، خوبصورت سی جو مردوں کے لیے خوبصورت ہے۔ مردوں کو اللہ نے کیا کیا احکامات نوازے ہیں، جیسے کہ مہیلاؤں کے بارے میں تو آپ کو بتا ہی رہا تھا۔ اور یہ آیت جو میں پڑھنے جا رہا ہوں، یہ آیتیں، یہ سورہ 23 کی آیتیں ہیں، 1 سے لے کر 6 تک،
اور جب یہ مہیلاؤں کے سامنے رکھتے ہیں تو کہتی نہیں نہیں یہ تو اللہ کی مرضی ہے. تو اب دیکھیے بڑی اسپشٹ روپ سے بات ہے, بہت صاف طریقے سے بات ہے, اور اللہ نے بڑی اچھی باتیں بھی کی ہے. جیسے کہ آپ دیکھیں آیت نمبر 1, نشچے ہی ایمان والے سفل ہو گئے. چلو ایمان والے سفل ہو گئے, مان لیا ایمان والے سفل ہو گئے, کامیاب ہو گئے. دوسری آیت میں جو اپنی نماز میں ونمرتا اور ایکگارتا رکھتے ہیں, چلو یہ بھی مان لیا صحیح ہے. آیت نمبر 3, جو ویرتھ باتوں سے دور بھاگتے ہیں, چلو یہ بھی مان لیا. جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, چلو یہ بھی مان لیا. لیکن میں تفصیل سے جانا چاہوں گا اس پر تھوڑا سا کہ نشچے ہی ایمان والے سفل ہو گئے. تو آج جو دنیا میں لگ بھگ 200 کروڑ کے آس پاس مسلمان ہیں, تو سارے کے سارے کامیاب ہیں, سارے ٹاٹا برلا امبانی ہیں, ہے نا, وہ سب کے سب کامیاب ہو گئے. لیکن جب ان سے پوچھتے ہیں تو نہیں ان کی کامیابی آخرت کی ہے. چلو مان لیا آخرتی کامیابی, تم بڑے تمہارے باپ بڑے. آگے ہے جو نماز میں یہ والی, جو نماز میں ونمرتا اور ایکاگرتا رکھتے ہیں, مطلب نماز میں ونمر لہجے, اس سے بہت نرم ملائم لہجے کے ساتھ اور ایکانت میں نماز پڑھ رہے ہیں. نماز میں ایکانت کہاں ہے؟ ارے بھائی ایکانت کی نماز تو تب ہوتی, شانتی پوروک نماز تو تب ہوتی جب آپ کسی کوٹری میں کٹیا میں گھس کے نماز پڑھ رہے ہیں. لیکن یہاں تو جماعت سے نماز پڑھنے کا زیادہ ثواب ملتا ہے, جہاں زیادہ ہنگامے ہوتے ہیں. کہ ایک حدیث میں تو یہ بھی آیا کہ جو لوگ اپنے گھروں میں نماز پڑھتے ہیں, اللہ کے رسول نے ان گھروں کو جلانے کا فیصلہ کیا تھا. اور جماعت سے نماز پڑھتے ہیں تو جماعت کی نماز زیادہ فائدہ مند ہے, زیادہ ثواب والی ہے, نہ جو اپنے گھر میں پڑھتے ہیں اس کے مقابلے. اور دیکھیے جمعے کی نماز تو بنا جماعت کے ہے ہی نہیں. جمعے کی نماز تو آپ بنا جماعت کے پڑھ ہی نہیں سکتے. تو اس میں تنہائی کہاں ہے, اس میں شانتی کہاں ہے, اس میں ایسا کہاں ہے جیسا میڈیٹیشن سے آپ کر رہے ہو بیٹھ کر, کہاں ہے؟ دیکھیے اور آگے لکھا جو ویرتھ باتوں سے دور رہتے ہیں. چلو اچھی بات ہے, ویرتھ باتوں سے دور رہتے ہیں. اگر ویرتھ باتوں سے ہی دور رہنا تھا, اگر ویرتھ باتوں سے, خراب باتوں سے, بکواس باتوں سے ہی دور رہنا تھا تو قرآن میں, حدیث میں اتنی بکواس آیتیں ہوتی کہ عورتیں تمہاری کھیتی ہے. یہ ویرتھ بات ہے یا اچھی بات ہے؟ کیسی بات ہے یہ؟ کیا آپ نماز پڑھ رہے ہیں, اچانک سے گیس لیک ہو گئی تو وضو کرو گے؟ وضو ٹوٹ گئی ہے جبکہ نیچرل ہے, آپ کی ہوا نکل گئی, اور وضو تو کرو گے جہاں سے ہوا خارج ہوئی وہ جگہ نہیں دھو گے. بکواس باتیں, اتنی بکواس باتیں ہیں کہ آپ پہنو کپڑے پہ, پاجامہ پہنو تو پہلے داہنا پیر ڈالو, جب نکالو تو پھر پہلے بایاں نکالو, پھر جب جاؤ ٹوائلٹ میں تو پہلے بایاں پیر رکھو, پھر داہنا باہر نکال لو, سو تو داہنی کروٹ سو, ایسے سو, الٹے سو گے تو وغیرہ وغیرہ, اس کی بھی تفصیلیں ہیں. تو اتنی ساری ویرت باتیں ہیں. بھیا سونا ہے, بھیا مجھے ہگنے جانا ہے, مجھے موتنا ہے, مجھے پاجامہ پہننا ہے. لیکن یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ جو ویرت باتوں سے دور رہتے ہیں. تو اب کون سی ویرت باتیں ہیں؟ میرے خیال سے اللہ کی نظر میں تو ویرت باتیں یہی ہے جو آگے آیتیں آئے گی 5ویں نمبر کی دکھاؤں گا, کہ کسی کے لیے زیادہ اچھا سوچنا, سب کا بھلا ہو جائے, یہ غیر مسلم ہے, کافر ہے, نجس ہے, جہنمی ہے, ان سب کے لیے اچھا سوچنا ہی اللہ کی نظر میں ویرت باتیں ہیں, جو میں سمجھتا ہوں. آگے لکھا جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, جو کہ میں نے بتایا ابھی, زکوٰۃ صرف مسلمان ہی مسلمان کو دے سکتا ہے, کافر پہ زکوٰۃ حرام ہے. چلو تم نے دے بھی دی تو وہ زکوٰۃ میں نہیں لگے گی, وہ آپ کا جو جمع پونجی کا جو کمائی کا ٹیکس تھا وہ ٹیکس کے روپ میں نہیں جائے گا. مطلب اللہ کو پسند نہیں ہوگا, جیسے کہ یہ نان مسلمز, یہ کافر اس اللہ کے نہیں کسی اور خدا کی مخلوق کا حصہ ہیں, کیونکہ اسے خود کو شک ہے اپنے خدا ہونے پر. تبھی تو کہا اس نے اشہد لا الہ الا اللہ, نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. ارے جب کوئی معبود ہی نہیں سوائے اللہ کے, اس ایریے میں سب سے بڑی بلڈنگ قطب مینار ہے, تو کیا قطب مینار بار بار چیخ کر یہ کہے گا کہ میں سب سے بڑی بلڈنگ ہوں؟ اللہ اکبر 5 ٹائم جو چلاتا اللہ,
अल्लाह के नाम पे मुल्ला जो चिल्लाता है कि मैं सबसे बड़ा हूं, तो इसका मतलब उसे शक है कोई और भी उसके अलावा है, इसीलिए वो ज़कात गैर मुस्लिमों को देने से मना कर रहा है, क्योंकि ये किसी और खुदा की, किसी और भगवान की संतानें हैं, किसी और के बनाए हुए हैं। तो दोस्तों, 5वीं आयत देखिए क्या कह रही है। जो अपनी शर्मगाहों की रक्षा करते हैं, ठीक है, शर्मगाहों की रक्षा करते हैं, अच्छी बात है, शर्मगाहों की रक्षा कीजिए, लेकिन किस तरह कीजिए? कपड़े, हम तो सब नॉर्मल कपड़े पहनते हैं और निकल पड़ते हैं। अब क्या क्या अल्लाह लगाने की बात कर रहा, उस टाइम पे कुछ और चलता था क्या हर तरफ, क्योंकि मोहम्मद की फ़ौज लुटेरे उटेरे होते थे, तो किससे क्या बात चल रही है? तो शर्मगाहों की हिफाजत ठीक है, समझ में आता। आगे कहा, सिवाय अपनी पत्नियों या उन महिलाओं के जो उनके दाहिने हाथ की मिल्कियत, उन पर कोई दोष नहीं। यानी कि अपनी बीवी से, अपनी जो जंग के टाइम में माले गनीमत में जो लड़कियां आई हैं, जिनको लोंडी, जिनको रखेल बनाकर रखा है हमारे मोमिन भाइयों ने, तो उनसे हिफाजत नहीं करनी, बीवियों से हिफाजत नहीं करनी। तो अब बताओ बचा क्या है? कुत्ते बिल्लियों से हिफाजत करनी है? किससे हिफाजत करनी अपनी शर्मगाहों की? अगर ये एक अच्छे मुसलमान होने की खूबियां अल्लाह बयान कर रहा है, तो देखिए कितनी प्यारी प्यारी खूबियां, निश्चय ही ईमान वाले सफल हो गए। जो अपनी, और दूसरी, जो अपनी नमाज में विनम्रता और एकाग्रता रखते हैं, चलो मान लिया ये भी इनके हिसाब से। नंबर 3, जो व्यर्थ बातों से दूर रहते हैं, चलो ये भी मान लिया। जो ज़कात अदा करते हैं, ये भी ठीक है। जो अपनी शर्मगाहों की रक्षा करते हैं, ये भी ठीक है। लेकिन नीचे अल्लाह कह रहा, सिवाय अपनी पत्नियों उन महिलाओं के जो उनके दाहिने हाथ की मिल्कियत में हैं। तो यानी कि बीवी से अपनी शर्मगाह की हिफाजत नहीं करनी, और जो रखेले हैं उनसे शर्मगाह की हिफाजत नहीं करनी। तो फिर सवाल दोस्तों यही सवाल उठता है कि हिफाजत किससे करनी है? मगर जब हम अपनी मोमिन महिलाओं से, अपनी मुस्लिम ख्वातीन से पूछेंगे, तो वो वही मतलब बेवकूफ़ी के, ग़ुलामी की चाशनी में डूबी हुई एक से एक रंग बिरंगी गोल गोल जलेबियाँ बनाकर दिखाएंगी, हमें समझाएंगी, और फिर वही बात लागू हो जाती है कि मुस्लिम ख्वातीन आंखें खोलकर नहीं, टांगें खोलकर सोचती हैं। तो खैर दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इस छोटे से चैनल ईमान वाला काफिर पर आने के लिए। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और सपोर्ट करें। आपका सपोर्ट ही इस आतंक का विस्फोट है। बहुत बहुत शुक्रिया।